الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرب. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل احترام بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، ابھی چند روز پہلے ایک پنڈت جی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرم محترم پر، جو امت کی ماں، ایک ناپاک حملہ کیا ہے، اس کے خلاف پورے ملک بھر میں احتجاج بھی ہوئے ہیں اور میمورنڈم بھی پیش کیے گئے ہیں اور مختلف مقامات پر ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہے. ہم اس کا تحقیقی جواب دیں گے. طرز یہ ہے کہ الزامی جواب دیا جائے، لیکن اس سے پوری برادری اور پورا سماج متاثر ہوتا ہے کہ ایک آدمی کی غلطی کی وجہ سے پوری ہندو قوم کو اور اس کے مذہب کو، اس کے دھرم کو نشانہ بنانا ٹھیک نہیں. تو وہ الزامی جواب کے بجائے ہم صرف تحقیقی جواب پر اکتفا کرنا چاہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک جب 25 سال کی تھی، سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے آپ کا نکاح ہوا جب ان کی عمر 40 سال تھی، 25 سال کا فرق پہلے نکاح. اور جب تک آپ حیات رہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا نکاح نہیں کیا. آپ کی جتنی اولاد ہیں وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے ہوئی، سوائے حضرت ابراہیم کے جو ماریہ قبطیہ سے ہوئی تھی. حضرت فاطمہ، حضرت ام کلثوم، رقیہ، زینب وغیرہ جتنی اولاد ہیں وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے تھی. ان کی وفات کے بعد آپ غمگین تھے. آپ نے اس سال دو حادثے ہو گئے تھے، اس لیے اس سال کا نام آپ نے غم کا سال رکھا تھا، عام الحزن، غم کا سال رکھا. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کی طبیعت پر اس کا بڑا گہرا اثر ہوا تھا، آپ کے دل پر اس کا بڑا صدمہ ہوا تھا. اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا نے آپ کا ہر طرح سے ساتھ دیا تھا، ہمت باندھی تھی، امید دلائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ساری زندگی یاد آتی رہی اور آپ ساری حیات بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کو یاد فرماتے رہے. ان کے انتقال کے بعد ایک دن آپ غمگین تھے، خولہ بنت حکیم آپ کے پاس آئیں اور کہا کہ آپ غمگین اداس لگ رہے ہیں، خدیجہ الکبریٰ کے بعد آپ اداس لگ رہے ہیں.
آپ نے فرمایا کہ ہاں، دراصل وہ گھر کے بچوں کی دیکھ بھال کرتی تھی، پرورش کرتی تھی، گھر کے تمام کام کاج انہیں سے متعلق تھے۔ ان کے چلے جانے کے بعد یہ سب مسئلہ پیش آیا۔ خولہ بنت حکیم نے کہا کہ آپ اگر چاہیں تو کیا میں کوئی نکاح کا پیام کہیں دوں؟ آپ نے فرمایا بہتر ہے، یہ کام عورتیں اچھی طریقے سے کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہاں دیں؟ آپ نے فرمایا کہاں دیں گے؟ خولہ بنت حکیم نے کہا کہ کنواری لڑکیوں میں آپ کے پیارے دوست ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہے عائشہ، اور بیواؤں میں سودا بنت زمعہ ہے۔ آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، دونوں جگہ ہی دے۔ خولہ بنت حکیم میں جا کر سودا بنت زمعہ سے بات کی، انہوں نے حامی بھر لی، لیکن کہا کہ آپ میرے والد صاحب سے بات کر لیں، مجھے اس میں کوئی عذر نہیں ہے، لیکن میرے والد صاحب کو آپ سلام مت کر لیں، وہ جو جاہلی طریقے پر بولتے ہیں انعم صباح ہے، یہ تمہاری صبح اچھی ہے، ایسے بولو۔ وہ گئے، انہوں نے انعم صباح کہہ کر سلام کیا، انہوں نے مرحبا کہا، آئیے، کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب کے نکاح کا پیغام سودا کے لیے لے کر آئی ہوں۔ والد نے کہا کہ بہت اچھی بات ہے، اگر سودا تیار ہو تو، وہ بڑے شریف آدمی ہیں، نیک ہیں، میں تیار ہوں۔ سودا بنت زمعہ تیار تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہو گیا۔ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہا بیوہ تھی، یہ بھی اب دوسری جگہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس گئی، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بات کہی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ عائشہ کا رشتہ متعب بن عدیم کے بیٹے جبیر بن عدی سے ہو گیا، جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، چونکہ رشتہ ان سے ہو گیا ہے اس لیے ہم جا کر پہلے ان سے بات کرتے ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے بات کی، وہ تمہارے ساتھ جو رشتہ ہماری بیٹی کا ہوا ہے، تو اب شادی کے بارے میں آگے بات چلاتے ہیں، جس رشتے میں ہوتی ہے نا، کیا باقی سلسلہ بڑھائیے، شادی کی بات کی تھی۔ سودا بنت زمعہ کو جبیر بن متعم کی والدہ نے کہا کہ وہ ہم کو سر لگتا ہے کہ کہیں ہمارے بیٹے کو بددین نہ بنا دیں، یعنی وہ مسلمان ہے اور ہم ابھی مسلمان نہیں ہوئے، تو اس کو صابی کہتے تھے، بددین، ہمارا بیٹا ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔ انہوں نے ان کے والد سے بات کی، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، انہوں نے کہا کہ آپ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ تم نے اس کی ماں کا بیان تو سنی لیا، میں بھی اسی پر قائم۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب وہ بیان سنا، جواب سنا، تو وہ مایوس ہو گئے کہ یہ میری بیٹی کے ساتھ نکاح کرنے کو پسند نہیں کرتی، وہاں سے واپس آ گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خولہ بنت حکیم سے کہہ دیا کہ مجھے رشتہ منظور ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آ کر چاہیں نکاح کر سکتے۔ اب آپ دیکھیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہاں حیرت کا اظہار نہیں کیا، والدہ نے حیرت کا اظہار نہیں کیا، بیٹی تو ہماری کم عمر ہے اور اس عمر میں کیسے نکاح کریں گے، دونوں عمر میں فرق ہے۔ اچھا، ایسا نہیں کہ تعلق میں رشتہ ہو رہا تھا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے رشتہ ہو چکا تھا، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا رشتہ ہو چکا تھا، شادی باقی تھی، اور شادی کی بات کرنے کے لیے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ گئے تھے، عمر یہ تھی 6 سال کی تھی، لیکن رشتہ ہو چکا تھا، یعنی عرب میں یہ دستور تھا،
لڑکیوں کی عمر چھوٹی ہوتی تھی اور کافی حد تک چھوٹی بھی ہوتی تھی. ہاں نکاح پہلے ہوتے تھے, رخصتی بعد میں ہوتی تھی کبھی کبھی. وہاں بھی رشتہ ہو چکا تھا تو یہ خیال نہیں آیا کہ وہ بچے کی عمر چھوٹی ہے. نوالدہ ام رومان ان کی کنیت تھی, زینب ان کا نام تھا, ان کو یہ اعتراض ہوا. نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ اعتراض ہوا اور نہ خولہ بنت حکیم کو یہ اعتراض ہوا. پیشکش کی تھی وہ خولہ بنت حکیم نے کی تھی کہ ایک بیٹی ابو بکر کی ہے, عائشہ اس کا نام ہے, ایک سودا بنت زمان ہے. پتہ یہ چلا کہ عرب میں یہ چیز پہلے سے چلی آ رہی تھی اور وہاں چونکہ گرم ماحول تھا, آج بھی گرمی بہت زیادہ ہے, تو وہاں پر جسمانی ساخت بہت جلدی بڑھتی تھی. جیسے فہم و ذکاوت میں تیزی آتی تھی ایسی چھوٹی عمر کا بچہ بھی کافی بڑا لگتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ نکاح جو ہوا ہے, پیغمبر جو نکاح کرتے ہیں اس کا منشا صرف نکاح کرنا نہیں ہوتا ہے. پیغمبر کے ہر عمل کے پیچھے اس کا اپنا ایک نظام ہوتا ہے, اس کی ایک اپنی فکر ہوتی ہے. آپ کے جتنے نکاح ہوئے ہیں ان تمام نکاحوں کی تاریخ پس منظر آپ اٹھا کر دیکھیں تو اس سے تجربہ اور جواب ملتا ہے. آپ کی ایک بیوی ہے جو ہماری ماں ہے, ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا, یہ خاندان کی یہودی ہیں. جتنی جنگیں آج تک ہوئی تھی تمام جنگوں میں اگر چنگاری کا کام کسی نے کیا ہے تو وہ یہودیوں نے کیا, ہمیشہ بھڑکایا ہے. بنو قریظہ ہے, بنو قینقاع ہے, بنی نذیر ہے, ان سب نے ہمیشہ یہ کام کیا, بھڑکانے کا کام, چنگاری لگانے کا کام, کبھی خاموش نہیں بیٹھے تھے. ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا چونکہ یہودی خاندان سے تعلق رکھتی تھی, جس وقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں آئی اس کے بعد سے کسی جنگ میں یہودی نظر نہیں آئی. آپ کا منشا یہ تھا, پھر یہودیوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا. ایک ابو سفیان کی بیٹی تھی, ام حبیبہ ان کا نام تھا, ہماری ماں ہے رضی اللہ عنہا. جنگ بدر جو ہوئی اور حمراء الاسد جو ہوا ہے اور جنگ احد جو ہوئی ہے, جنگ احد میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اٹھانی پڑی, جو خود کی کڑیاں تھیں وہ آپ کے یہاں گھسی تھی. صحابی نے اس کو اپنے داد سے پکڑ کر کھینچا تھا تو صحابی کے داد اکھڑ گئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گڑھے میں گرے تھے اور آپ کو وہ تکلیف اور وہ چوٹیں آئی تھی. اللہ کی قدر کہ وہ مدینہ منورہ میں ایک مقام ہے, وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گئے تھے. اتنی تکلیف آپ کو تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر نماز پڑھائی تھی, کھڑے رہ کر نماز نہیں پڑھائی تھی. یہ تمام جنگوں میں جو جھنڈا ہوا کرتا تھا, وہ جھنڈا جب کوئی کھڑا کر دیتا تو تمام قبیلوں کو جھنڈے کے نیچے آ کر جمع ہو جانا لازمی تھا اور وہ جھنڈا اٹھانے کا کام کرتے تھے ابو سفیان. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کے والد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس دن سے ام حبیبہ سے نکاح کیا ہے ابو سفیان نے جھنڈا اٹھانا چھوڑ دیا, بلکہ اس کے بعد جنگ میں نظر نہیں آئی. بلکہ ام حبیبہ سے آپ کا نکاح کیا ہوا کہ ابو سفیان جو کل تک جنگوں کے آپ کے خلاف معرکہ آرائیوں کے ذمہ دار ہوا کرتے تھے, خود ابو سفیان نے کلمہ پڑھ لیا مسلمان. آپ نے ان کے بارے میں کہا تھا من دخل دار ابی سفیان فہو آمین, جو ابو سفیان کے گھر میں چلے جائے گا ہم اس کو بھی معاف کر دیں. اس کے بعد پھر ابو سفیان نظر نہیں آئے. ام المؤمنین حضرت جبیریہ رضی اللہ عنہا ہے, ان کے والد ڈاکہ زنی کا کام کرتے تھے, ڈاکہ پیشہ کرتے تھے اور ان کی پوری قوم بھی یہ رہزنی اور ڈاکہ زنی کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح جس وقت حضرت جبیریہ رضی اللہ عنہا سے ہوا
اس نکاح کے بعد سے ان کے والد نے ڈاکہ زنی سے توبہ کر لی، بلکہ چند دنوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے کے احترام میں پوری قوم نے ڈاکہ زنی چھوڑ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر جو تعدد ازدواج تھا، بیویوں سے نکاح کرنا جو تھا، ایک خاص منشا تھا، ایک خاص مقصد تھا۔ اسی مقصد کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے نکاح فرمایا کہ مردوں کے مسائل تو بیان کرنے کے لیے بہت بڑی تعداد ہے، جماعت ہے، ابو بکر و عمر ہے، عثمان و علی ہیں، اور صہیب رومی ہیں، مصعب بن عمیر ہیں، اور بلال ہیں، اور حسان ہیں، اور ابو ہریرہ ہیں، اور عبیدۃ بن جرہ ہے، سعد بن ابی وقاص ہے، عمر بن العاص ہے، حکم بن العاص ہے، ایک بڑی تعداد ہے صحابوں کی۔ لیکن اندرون خانہ کے مسائل بیان کرنے والا کوئی ہو جو آئندہ آنے والی تمام انسانیت کی خواتین کے لیے معلمات کے فرائض انجام دے، اس کے لیے ضرورت ہے کوئی زیرک صحیح اور فطین خاتون کی۔ جتنے نکاح آپ کے ہوئے ہیں وہ کسی متعلقہ سے ہوئے ہیں یا بیوہ سے ہوئے ہیں، یہی ایک نکاح ہے جو آپ کا ہوا ہے، اور ایسی لڑکی سے نکاح ہوا ہے کہ جن کا کبھی نکاح نہیں ہوا تھا، طلاق نہیں ہوئی تھی، کسی شوہر سے ان کا نکاح کبھی نہیں ہوا تھا، کم عمری تھی۔ اس کا منشا یہ تھا کہ پیغمبر کے قریب رہ کر وہ پیغمبر کی تعلیمات حاصل کرے۔ چنانچہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے زیادہ روایت اگر کوئی کرنے والا ہے تو یہ وہ عائشہ رضی اللہ عنہ۔ بلکہ آپ کو حیرت ہوگی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایتیں تو زیادہ ہے، لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی بھی اصلاح کرنے والے اور غلطیوں کو پکڑنے والے اگر کوئی تھے تو ہماری ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں بڑے بڑے صحابہ آ کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پردے کے پیچھے مسائل پوچھتے تھے، یہ پردے کے پیچھے بتاتے تھے۔ رخصتی ہو گئی تھی کم و بیش ساڑھے نو سال کی عمر میں، لیکن منشا یہ تھا کہ علوم حاصل کریں۔ جیسا علم حاصل کیا، ایک مرتبہ صحابی نے بیان کیا کہ میت پر رونے سے میت کو عذاب ہوتا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا نہیں، رونے والوں کا فعل وہ اپنا فعل ہے، مرنے والے کا عمل نامہ بند ہو گیا، اب اس کے کچھ کام کرنے کی وجہ سے اس کو عذاب نہیں ہو سکتا، ایک کا بوجھ دوسرا کیوں اٹھائے گا۔ جو بات تم بیان کر رہے ہو وہ ایک واقعے کی طرف منسوب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک یہودیہ عورت پر سے گزرے جس کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کے گھر والے اس پر رو رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ یہ لوگ رو رہے ہیں اور اس کو عذاب ہو رہا ہے، اس کے رونے کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا ہے، ان کو کچھ خبر بھی نہیں، ان کو فکر بھی نہیں، وہ عذاب میں پڑی ہے، اس کو عذاب ہو رہا ہے۔ آپ نے یہ بتایا، لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ رونے والوں کی وجہ سے میت کو عذاب ہوتا ہے، ایسا نہیں۔ ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے تھے کہ ایک عورت نے بلی پالی تھی اور وہ بھوکی پیاسی رہی، مر گئی، اس کی وجہ سے اس عورت کا عذاب ہوا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک بار آئے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ابو ہریرہ تم وہی ہو نا جو ایک بلی کی وجہ سے ایک عورت کے عذاب کے قائل ہوں؟ کہا ہاں، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا ابو ہریرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو روایت بیان کرو تو اس کو سمجھ بھی لیا کرو، وہ عورت اللہ کی شان اس سے بہت بعید ہے کہ ایک انسان کو کسی جانور کی وجہ سے عذاب دے، وہ عورت بلی کو ستانے کے علاوہ خود غیر مسلم بھی تھی، محض بلی کی وجہ سے اس کو عذاب نہیں ہوا ہے، اس کے کفر کی وجہ سے اس کو عذاب ہوا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک جگہ بیان کیا
کہ تین چیزیں منحوس ہیں، تین چیزیں منحوس ہیں، عورت، گھوڑا اور گھر۔ عورت، گھوڑا اور گھر میں نحوست رہتی ہے۔ سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے گرفت کی کہ ابو ہریرہ تم نے آدھی بات سنی، پوری بات نہیں سنی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدھی بات کہہ چکے تھے، تم اس کے بعد آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود کہتے ہیں کہ تین چیزوں میں نحوست ہے، تو تم جب پہنچے اس سے پہلے آپ نے کہہ دیا تھا یہود کہتے ہیں، تم نے یہ نہیں سنا، تم نے صرف آپ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ تین چیزیں منحوس ہیں۔ ابو داؤد شریف میں روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کے گوشت میں دست کا حصہ پسند ہوتی ہے۔ سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے گرفت فرمایا کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دستی کا گوشت پسند نہیں تھا، بات یہ ہے کہ گوشت کم آتا تھا، بکری کے دست کا یہ جو حصہ ہے یہ جلدی سے گل کر پک کر تیار ہو جاتا ہے، اس لیے آپ اس کو پسند کرتے تھے، وہی گوشت پسند نہیں تھا، جلدی پکنے کی وجہ سے پسند۔ آپ نے اندازہ لگایا، یہ دو تین نمونے ہی دے سکتے، زیادہ نہیں دے سکتے، کتابیں بھری پڑی ہیں فضائل پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کو اپنے پاس رکھا، جو ان سے نکاح کیا، اس لیے کہ پیغمبر کے پاس رہے اور پیغمبر کی تعلیمات کو عام امت کی بیٹیوں تک، امت کی خواتین تک پیغمبر کی زندگی کو بتلائے۔ بڑی بڑا زہد تھا، دنیا سے بڑی بے رغبتی تھی، یہ چیزیں ان کو خاندانی طور پر ملی تھی۔ ماں کے بارے میں ان کا یہ حال تھا کہ جس کو جنت کے حور عین دیکھنا ہو وہ ان کی والدہ کو دیکھ رہے، زینب نام تھا ان کے رومان نیت تھی۔ والد کا یہ حال تھا کہ رشک ملائکہ وہ صدیق تھے، جن سے فرشتے ان کی مرضی معلوم کرتے تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا یہ مقام تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عائشہ، یہ جبرائیل بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تجھ کو سلام بول رہے ہیں۔ انہوں نے السلام کا جواب دیا، وعلیہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ کے رسول آپ دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں۔ اور ایک مرتبہ جبرائیل کی بھی دیکھا، اور اس پر وہ کہتی تھی کہ آپ کی تمام بیویوں میں صرف میں ہی وہ ایک بیوی ہوں جس نے جبرائیل کو دیکھا ہے۔ وہ کہتی تھی کہ میں وہ ایک خاتون اور بیوی ہوں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بستر پر ہوتی ہیں اور اللہ کی وحی آ جاتی ہے۔ اب وہ کہتی تھی کہ میں ایک خاتون ہوں جس کے لیے شہادت کے طور پر کہ عائشہ پاک ہے اس پر الزام جو لگے ہیں بے بنیاد ہے، قرآن کی آیتیں نازل ہوئی ہیں، الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، قرآن کریم کی آیت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منشا تھا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کیے تھے، اس لیے نکاح کیا۔ پھر آخری بات، وقت ذرا کم ہے، آخری بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے کسی عورت سے اس وقت تک نکاح نہیں کیا جب تک کہ جبریل امین پیغام لے کر نہیں آیا۔ چنانچہ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ جبریل امین ہی نے آپ کے پاس پیغام لائے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا عائشہ کے ساتھ نکاح کر دیا۔ آسمان سے عائشہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کا منشا یہ تھا کہ امت کے پاس نبی کا علم جائے، نبی کا فیضان امت تک، امت کی خواتین تک پہنچے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وحی کو سمجھے کون۔ ہمارے پنڈت جی، وحی کس کو بولتے ہیں؟ جو اللہ کی طرف سے آتی ہے اس کو وحی بولتے ہیں۔ اب اللہ کو گننے کے لیے تو کیلکولیٹر کم پڑ جا رہا ہے، کتنے گنے ہیں، وحی کو سمجھے گا کون؟ اللہ کی طرف سے جو پیغام آتا ہے اس کو وحی کہتے ہیں۔ پیغمبر کی صداقت کی سب سے بڑی دلیل بھی وہی ہے، بڑی دلیل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کفار مکہ نے سب کچھ کہا، مگر کسی کی ہمت یہ نہیں ہوئی کہ وہ آپ کو جھوٹا بولتے ہیں۔ بڑی حیرت انگیز بات ہے یہ کہ پوری قوم آپ کی دشمنی بنی ہوئی تھی،
اور وطن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رہنے کو گوارا نہیں کر رہی تھی، اس کے باوجود بھی اپنی جس چیز کے بارے میں ظاہر یہ ہلاک ہو جانے کا انہیں اندیشہ ہوتا تھا، تو خیال یہ ہوتا تھا کہ اس امانت کی حفاظت تو محمد کے پاس ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم۔ فاران کی چوٹی سے جب آپ نے پوچھا کہ تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو، تو سب نے کہا کہ ہم نے آج تک جو تجربہ کیا وہ یہ ہے کہ آپ سچے ہیں، آپ سچے۔ ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے، ہرقل کے دربار میں تھے، ہرقل نے پوچھا، انہوں نے جو نبوت کا دعویٰ کیا اس دعوے سے پہلے کبھی جھوٹ بولا ہے؟ ہرقل نے کہا کہ آج تک جھوٹ نہیں بولا۔ کبھی وعدہ کرنے خلاف ورزی کی ہے؟ کہا آج تک نہیں کی۔ تو ہرقل نے کہا تھا جو شخص آدمیوں کے بارے میں جھوٹ نہیں بولتا وہ اللہ کے بارے میں کیا جھوٹ بولے؟ آپ نے فرمایا کہ جبرائیل لے کر آیا، میرا اس کے ساتھ اللہ نے نکاح۔ اب جب وہی کو نہ پہچانے ہم اس سے یہ کہتے ہیں کہ یہ مذہب صرف مسلمانوں کا مذہب نہیں ہے، یہ مذہب پوری انسانیت کا مذہب ہے، یہ مذہب رہتی دنیا تک آنے والے ہر انسان کی نجات اسی مذہب میں ہے۔ اور مذہب کی بنیاد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کے نبی ماننے میں، چونکہ مذہب ایک ثانوی درجے کی چیز رہ گئی ہے، مسجد مندر، مسجد میں بڑا فرق ہے، مندر کا یہ حال ہے کہ ساری زندگی اگر وہ نہیں گیا تب بھی وہ ہندو ہے، اور ساری زندگی پجاری بن کر بیٹھا تب بھی وہ ہندو ہے، لیکن مسجد کا یہ حال نہیں۔ مسجد بتاتی ہے کہ جو مسجد میں بار بار آتا ہے گواہی دے دو کہ وہ ایماندار ہے، جو مسجد میں بار بار نہیں آتا اس کو اپنے ایمان کے بارے میں بھی فکر مند رکھنا چاہیے۔ لوگ چونکہ مذہب کو ثانوی درجے کی سیکنڈ پوزیشن پر رکھتے ہیں، اس لیے اس کے بارے میں غور فکر کرنے کی، تحقیق کرنے کی، زحمت گوارا کرنے پر آمادہ نہیں ہے، ورنہ تلاش کرنے والوں کے لیے تو نمونے بہت موجود ہیں۔ خود ڈاکٹر وید اپادھیائے، پرکاش اپادھیائے نے کہا تھا کہ ساری دنیا جس کل کی اوتار کا، پوری ہندو برادری جس کل کی اوتار کا انتظار کر رہی ہے، وہ کل کی اوتار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ لیکن آنکھیں اگر بند ہوں تو پھر دن کی رات ہے، اس میں بھلا قصور کیا ہے آفتاب کا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں پنڈت جی نے جو کوششیں کی ہیں اپنی جہالت کی وجہ سے کی، نادانی کی وجہ سے کی، اس چراغ کو بجھانے کے لیے ساری دنیا نے دمخم لگا لی ہے لیکن یہ چراغ بجھنے والا نہیں ہے۔ واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور ازواج مطہرات کی طرف سے مدافعات کرنا یہ ہر اہل ایمان کی ذمہ داریوں میں اور ایمان کے تقاضوں میں شامل ہے، ہم نے اس کے لیے ہلکی سی کوشش کی ہے، اللہ سے امید ہے کہ اللہ اس کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے دربار میں ان کی خدمت میں پہنچائے اور اس کو قبولیت کا ذریعہ بنا کر ہم تمام کے لیے اس کو مغفرت کا بہانہ بنا دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔